بسد خلوص بسد احترام کہنا ہے، بسد خلوص بسد احترام کہنا ہے، حسین ابن علی پر سلام کہنا ہے، زبان کو چاہیے کچھ اعتماد خاک شفا، ہمیں جبیں کو مولا مقام کہنا ہے، غم حسین میں ایک اشک کی ضرورت ہے، غم حسین میں ایک اشک کی ضرورت ہے، پھر اپنی آنکھ کو کوثر کا جام کہنا ہے، یہ نام کیوں نہ کروں زندگی میں ورد زبان، یہ نام کیوں نہ کروں زندگی میں ورد زبان، مجھے لحد میں علی کو امام کہنا ہے، بروز حشر زیارت نصیب ہو تو ہمیں، بروز حشر زیارت نصیب ہو تو ہمیں، علی کے لال سے تھوڑا سا کام کہنا ہے، کہاں تلک نہ سنے گا کوئی حسین کا ذکر، کہاں تلک نہ سنے گا کوئی حسین کا ذکر، یہ داستان تو ہمیں صبح و شام کہنا ہے، یہ داغ ماتم شبیر ہے جسے محسن، یہ داغ ماتم شبیر ہے جسے محسن، اندھیری قبر میں ماہ تمام کہنا ہے۔